Sapevo che sarebbe fatto male. Ho fatto sogno di casa, tu lo vai a farmi a di trovarci un po'. Di non avere niente ciò di incavire. Carvel di Yusuf di Mata Sadka, ma ne ha trovato in Durino Tafra. Di non avere scritto che mi hai, ma di un mashhad Ali ibn Musa Radhi Narendra Sadka, ma ne ha trovato in Durino Tafra. Malik Majme Mawla da Sadka, sa ne ha sassa in Jitahad, ma barakat azafra. Sadkaim da Jadza Bokka. کوشش کرو خاندانی علی بدون تی بابا سے بلند سلام سلام کرو اپنے آپ کو تھوڑا نہ سمجھو کافی حضرات تو بابا سے بلند سلام مارے تکبیر اللہ زندہ سلامت رو خالق حقیقی دنا ہے شرما کے نہیں اونچا بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ حرامی اور حلالی کی پہچان ہے مل کے یک زبان نعرہ ہائے علی یا علی سلامت رو نعرہ ہائے علی یا علی کوشش کرو علی حسین کے باواز بلند سلام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلامت رو سب سے پہلے کوشش ہے کہ جڑا لمحہ گزرے عبادت میں شمار کیونکہ مقصد عبادت ہے ہر ممبر دے عبادت میں واجب سمجھ کے کی تھی اور پورے مل ملک دا ایسا ممبر کوئی نہیں جتا عبادت میں نہ کی تھی ہوئے جو اس مقام تے صدا کٹھے ہو کے بہن دا مقصد کسے بندے دی دل ازاری کرتا کسے نو تکلیف دینا صدا مقصد نہیں کسے نال کوئی مقابلہ نہیں کسے نال کوئی ضد نہیں اختلاف نہیں جھگڑا نہیں کچھ بھی نہیں اجنالے جتو جتو ہے بیٹھے ہو سنی شیعہ کسی مسلک نہ تلو ہے ممبر تے کھڑ کے دبیا ایک بات ہے جس تو اسا نہ رکیاں نہ رک سیں اور نہ رک سکدیاں ساڈا سر تن تو جدا ہو وجے ساڈے گھر نو کھا لا دتی وجے جو بھی ہو جائے اس تو اسا رک نہیں سکدے زمانے نو دس دے آیا دس دے پیا اور دس دے رسیں جو حسین کل بھی زندہ باد ہے محمد دا پتر اج بھی زندہ باد ہے ماں حسین نے تو کس نہ مزاج کرے معرفت علی لو بیٹھے بول سو عبادت ہے نہ بول سو وقت بھی عبادت ہے میرے بھائی نے میرا چھوٹا بھائی ایک لیے پڑھتا پیا مالے مالے محمد اسد کا زبان اختاسی عطا تو سونا پڑھ گئے کائنات کا کم صرف کوئی انسان ہے جڑا تو اڑی آمد تے شک کرتا ہے میں اسے بات ہی ایک وضاحت کر چھوڑا اس تو اڑی کم صرف کے لیے اس ممبر تے کھڑی ہو کے دو دو ٹکے دے انسان بکواس کر لیں گے میرے نال حلالی بول سن تا حرامی چھوڑا بول سن جن ایسے جملے تے حلالی جڑے رہنا وہ میرے نال بول بول سن اچھا جنارے اگر ایمان نال تسی ہوئے گل دسو جیڑا کے اب وہ بول پہ وہ تا حلالی ہو گئے بندہ بیمار بھی ہوں ایسے حد بھی نساز ہوں دی یہ اتیا کے بیٹھا ہوں میں نہیں بول سکتا جنا نام بولے ہم لوگ کے ہو گیا انہا دی نگاہ ہے چھو انہا دی نگاہ ہے چھو تو حرامی ہو گیا نا ایس جگہ دا مقام فضیلت محمد نے بوتر دی سب ماتم دا مقام کی دیکھیا مالک انسان کو پیدا کیتا ہے اپنی عبادت واسطے
ਵਰਤਮਾਨ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਸੇ ਇਬਾਦਤ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਰਿਕਵੈਸਟ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਚਲੋ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਮੰਨਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਨਾ ਮੰਨੋ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠ ਕੇ ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਕਰੀ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ ਨਾ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਲਵਾਤ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਤੇ ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਵੀ ਆ
دنیا تے آیا ہی جیسا ہے بزرگ جڑے بیٹھے عمر بھر علی میرے جوان بھائی بیٹھے ہیں اگے ہونے تک آیا ہی جیسا ہے گیا ہے نجس ہے نا آیا تے نجس گیا تے نجس شریعت مر جائے ہاتھ نپو باہر جا کے سٹو واپس آؤ ہاتھ دھو وضو کرو نماز پڑھ سکتے ہو فضیلت جڑی ہے ساری دس چھڑی نا ان سجدہ کسے نہ کرنا میں نبی کسے نہ ہوں آخری جملہ ہے بالکل اور سجدہ کسے نہ کرنا میں نبی کسے نہ مرنا تیری آجو اگے آجو بسم سلوات بابا دے نام پڑھے بسم ان سجدہ کسے نہ کرنا میں نبی کسے نہ مرنا تیری فضیلت واسطے بس یہ کافی ہے کہ تو میرے بچو ہے میں تیرے بچو ختم ہوگی میرے حصے کی پڑھائی باقی ان چھٹو اسے سے کوئی اعتراض نہیں نہ میں گل اس حوالے دے نال کر رہا عقیدے دی آواز ہے لفظ سمجھیا محسوس نہیں کرنا بالکل کسے دے ہٹ اعتراض نہیں ممبر تے کھڑا باقی ان چھٹو ساڈی اپنی مسئلہ پیدا ہو گیا ہے اتنا بڑا علی کیسی سیرت ہے علی کی ختم ہوگی میری حصے کی پڑھائی دو بین مسائل سنو ختم بھائی نو ممبر دی اتنا بڑا علی اور سیرت علی لکھی ہے ایک صحابی کوفہ دے ممبر تے بیٹھ کے ناصر انبیاء خطبہ شروع کیتا ہے صحابی کلمہ دے ہاتھ لا کے مولا بڑا رات والا جڑا کھانے نا او میرے کھانے دب سبور اللہ سے سمجھے جڑے جوان مار فتر لوگ کچھ نہیں فرما ہوں آج نہ کھانا میرے گھر معصوم فرمایا میں کھس ہاں ضرور لیکن میرے نال وعدہ تھا میں علی کھس ہاں ہوا جا
ਜਿਹੜਾ ਤੁਸਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆਣਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬੁਲਾਇਆ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਗਈ ਮੈਂ ਨੀ ਔਖਾ ਸਾ ਸੀ ਮੈਂ ਸ਼ਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਯਾਰ ਨਸਰ ਲੰਬਿਆ ਰਾਤੀ ਇਸਤਿਫਾ ਅਜਨਾਲੇ ਆਲੇ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕਦਰ ਨਾਲ ਮਾਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾ ਮੌਜਾਜ ਨਾ ਕਰਨ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਆਇਓ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਆਇਓ ਸ਼ਾਲਾ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਰਾਤੀ ਅਮੀਰ ਮੋਮਿਨੀ ਨੇ ਇਸਤਿਫਾ ਕਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਨਿਕਾਹ ਖਾਣੇ ਦੇ ਪਈ ਅਮੀਰ ਮੋਮਿਨੀ ਫਰਮੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਆਪਦੇ ਨਾ ਅਲੀ ਬਹਿ ਰਹੇ ਉਸ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਦ ਅਲੀ ਵਾਪਸ ਆਏ ਨਾ صحابی قدمہ تے ہاتھ لا کے تے مولا کھانا ٹھنڈا ہو گیا کتنی اتنی دیر ہو گئی ہے معصوم فرمایا میں کوفہ شہر دی ایک ایک گلی چ جا کے بیٹھا ہے میں علی دے کھان تو پہلو مدا کوئی بندہ بھوکا نہ بیٹھا سبحان مدا کوئی یتیم بھوکا نہ بیٹھا ہو میں علی برداشت نہیں کر سکتا اج نال علی انہوں نے ٹھیک گل دا جواب دے لو جڑا علی کسی دی یتیمی برداشت نہیں کر سکتا اللہ جی نے کیا علی آخری بندے ماتم کر کے روتے پے ماں حسین کی تمہیں کسی کا محتاج نہ کرے چلا چوریاں بھر کے اٹھو بس میں حسین کی چار سال تین کا ایک دکھ پڑھ کے ختم کروں میرے حصے دی ہو گئی ہے مکمل پڑھائی تسا ہائے سونی کر لئیے انجے حق بندا رسول دی اولاد نو رومن دا جنے تسا ہائے کیتی میں منبر تے کھڑا امام دا سب تو چھوٹا ذاکر ہو کے میں ہر ماتمی عزادار اگے ہاتھ بن کے اپیل پیا کردا فضائل اپنی مرضی نال سنیا کر لیکن جدا گھرو تھیا تے بھیرا نار لا کے محمد دے پتر دی مجلس سے جا ویندے ہو نا بس ٹھیک گل تو اے ذہن وچ ہوے مکان نے چلے انشاءاللہ زہرا قبول کیا بات ہے یار اللہ ہائے قبول فرماوے اللہ تو نہیں ہائے قبول فرماوے یار ان کے منہ کا مار کے رونے کا ماما دیا نا سی کیا بات ہے بھلا اس علاقے دے آلے پیغمبر دی حویلی وچ دو تھیاں ایسی آئیاں نے جنہاں دی آمد تے ماں وی رونی آگے ہو گیا پہلی تھی زمانے میں امیر کی تھی صرف دو یا ترائے میں گل اور دو بہن ختم صرف چار یا پانچ منٹ میرے لباس لے گئے ختم ہوگی میں حصے کی پڑھائی میں واسی زبانی مجلس میں پڑھتا مالک اس کا دے محترم دے درجات بلند فرما دے مالک حسن رضا دی زندگی دراز فرما دے مالک ابو ذر دی زندگی دراز فرما دے ماں تھیاں رضی اللہ تو سارا گھڑا رہے ختم ہوگی میری حصے کی پڑھائی پہلی تھی زمانے دی امیر کی تھی جدا ماں حسین دی اس جدا آمد ہوئی نا صحرا دی جھولی جنہاں دے دل سی عمر حسین آمد ہوئی بی بی ریشمی دھاگے دی ڈوری جا کے دھی دیا ہتھ دی بن سبحان اللہ اجنالے والے او چند بانیاں ہائے کر رہی ہیں چند بانیاں چپ کر کے سن رہی ہیں نصر الانبیاء بیٹی تے چھڑ گئی صحرا میں دھی دیا ہتھ تے ریشمی دھاگے دی ڈوری کیوں بندی بی بی میں عالمہ گھر ملما ہو کے جان دیا کس سے سور وچ اس پانی کے زیور اے اللہ تیری ہائے قبول فرماوے ماں حسین دی رسی بھلا ماتم کر کے نہ کرو جنہ دے مذہب وچ ماتم جائز ہے وہ ماتم کیتا کرو جنہ دے مذہب وچ نہیں جائز گناہ ہے نہ وہ نہ کیتا ماں حسین دی رسی اس زیور پانی پہلی تھی زمانے دے امیر دی تھی یہ جیڑا بندہ اجر تے ریڈ ہو سکیا بڑے سارے وچوں جڑے چھوٹی اولاد والے بیٹھے ہو پہلی زمانے دے امیر دی تھی دوسری کربلا دی گلی دی تھی ماں حسین دی رسا جڑا آنا تو یہ رباب دی جھولی چ ہن میں بندہ دیکھ رہا ہے مجلس سے ہوے بھی سید یا قزلار ہوے دل چ قبر حسین ہوے اولاد بھی چھوٹی ہو سب ایسے جملے تے او بندہ ہائے نہ کرے پوری مجلس ਮਾਤਾ ਜਵਾਨੋ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਜਵਾਬ ਤਰੇ ਦਫਾ
جناب رسول دی قسم ہے تو پر جو سونا لگا حسین دی یا چار سال دی بی بی دا نام فاطمہ ہے بسم اللہ نام سکینہ نہیں جیسا یہ نکل رہی نا نام سکینہ نہیں جب حسین سینے دے سمجھ میں آیا سکون اتنا ملتا ہے فاطمہ نہیں سکینہ سلی رہی اتنی محبت ہے جڑا کل پر اٹھیا ہے نا کربلا تو شام والے پاس دین کی تبلیغ واسطے لفظ بدل کے نہیں جانا بہنا نو نہ لے کے دین کی تبلیغ واسطے ہاتھ پابند کر کے جڑا سجاد دور کیا ہے شام والے پاس کوفہ شہر تو ایک میل پہلے یہ کوفہ ہے میل پہلے پہلے اکبر کے سوچی نہیں یار سوچی نہیں جڑے رومن آئے شمرا دا کون وا
بھائی جان کر پھئیے عبداللہ دائے میں پیچھے کرنا شروع کی تائے میں دے